بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين حبيبنا وسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. صلى الله عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله. الله رب العالمين جل جلاله وعم نواله نے حضور پر نور سید العالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی امت میں سلسلہ ولایت کو جاری فرمایا. اس سے پہلے آدم علی نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام کے وقت سے لے کر حضرت عیسیٰ علی نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام کے وقت تک سلسلہ نبوت جاری تھا, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سلسلہ ولایت جاری ہے. اللہ تبارک و تعالی نے نبی نبوت کے دروازے کو بند کر دیا اور ولایت کے دروازے کو رسول اللہ کی امت پر بھی کھولا, اور اس سے پہلی امتوں میں نبوت بھی جاری تھی اور ولایت بھی جاری تھی. حضرت سلیمان علی نبینا علیہ الصلاۃ والسلام کے وقت میں, حضرت داؤد علی نبینا علیہ الصلاۃ والسلام کے وقت میں, اور اس سے پہلے تمامی انبیاء و مرسلین کی امت میں وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے اپنی زندگی کو اللہ رب العالمین جل جلالہ و عم نوالہ کے لیے وقف کر دیا, اللہ تبارک و تعالی ان پر ولایت کے دروازوں کو کھول دیتا ہے, اپنی محبت کے دروازوں کو کھول دیتا ہے. ایک حدیث میں, حدیث کو حدیث قدسی کہتے ہیں, اللہ رب العالمین جل جلالہ عم نوالہ اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے ارشاد فرماتا ہے حدیث قدسی میں کہ لا يزال عبدی يتقرب الی بالنوافل, اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم, بندہ نفل پڑھتے پڑھتے عبادت کرتے کرتے مجھ سے قریب ہو جاتا ہے. بندہ جتنا زیادہ اللہ رب العالمین کو ورشپ کرتا ہے, عبادت کرتا ہے, بیکم نیئرر ٹو گاڈ, اللہ سے قریب ہو جاتا ہے. تو اللہ سے قریب ہونے کے طریقے جو ہیں ان میں سے ایک طریقہ یہ ہے, پہلا اور بنیادی, کہ دامن رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تھاما جائے, پہلا طریقہ. اور جب اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن کو تھام لیا جائے تو پھر وہ کیا جائے جو انہوں نے بتایا, اور انہوں نے بتایا کہ اللہ سے کیسے قریب ہوا جاتا ہے, تو عبادت اس طرح کی جائے جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی. تو بخاری شریف میں آتا ہے کہ لا یزال عبدی یتقرب الی بالنوافل, اے میرے محبوب, میرا بندہ جب نفل پڑھتا ہے تو مجھ سے قریب ہوتا ہے, جب مجھ سے قریب ہوتا ہے تو میں اس بندے کو محبوب بنا لیتا ہوں, یعنی بندہ میرا محبوب ہو جاتا ہے, میں اس کو چاہنے لگتا ہوں. چنانچہ دیکھیے قرآن مجید و فرقان حمید کی ایک آیت ہے جس کو آپ نے سنا بارہا, رب العالمین جل جلالہ عم نوالہ ارشاد فرماتا ہے: قل ان کنتم تحبون اللہ, اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم, فرما دیجئے کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو, تحبون اللہ, اب ظاہر ہے ہم سب اللہ سے محبت کرتے ہیں اس لیے کہ اللہ ہمارا خالق, اللہ ہمارا مالک, اللہ پیدا کرنے والا ہے, اللہ مالک ہے, مالک ہمارا بھی ہے اور مالک ملک بھی ہے, تمام ملکوں کا مالک ہے اور زمین و آسمان کا مالک ہے, مالک ہے. تو اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو اے محبوب فرما دیجئے
فاتبعونی یحببکم اللہ، اللہ سے محبت کرنا، اس محبت کا دعویٰ کرنا صحیح ہے کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو ٹھیک ہے، کرنی چاہیے اس لیے کہ بندے ہو اس کے، مگر محبت کس طرح ہوگی؟ یعنی اللہ سے بھی اگر محبت کرے آدمی تو کیسے کرے؟ ایک تو یہ ہے کہ سیدھے سادھے طریقے سے آپ نے کہہ دیا کہ اے اللہ مجھ کو تجھ سے محبت ہے، تو اللہ فرماتا ہے اگر مجھ سے محبت کرتے ہو تو مجھ سے محبت کرنے کے لیے کون سا رستہ ہوگا، رستہ کیا ہوگا؟ اس لیے کہ محبت کرنے کا بھی تو رستہ ہوتا ہے، طریقہ ہوتا ہے، رستے سے میری مراد ہے طریقہ، وے، ہاؤ ٹو لو اللہ البائی کی وے، تو وے کیا ہے، رستہ کیا ہے، اس کا سیما کون سا ہے، وہ سیمے کون سا ہے جس سے اللہ رب العالمین کی محبت تک پہنچ جائے آدمی، وہ رستہ کون سا ہے؟ تو خود اللہ فرماتا ہے کہ رستہ ہے، ہم سے محبت کرنے کا طریقہ بھی ہے، رستہ بھی ہے، کیا ہے؟ رب العالمین جل جلالہ ارشاد فرماتا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، اللہ سے محبت کرنے کا رستہ ہے، اللہ سے محبت کرنے کا طریقہ ہے، اور اللہ سے محبت کرنے کا جو رستہ ہے اس کا جو دروازہ ہے وہ دروازہ ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فاتبعونی یحببکم اللہ، اے اللہ کے محبوب فرما دیجئے تم میری طرف سے آؤ، میرے راستے سے آؤ، میرے پیچھے پیچھے آؤ، میرے ساتھ ساتھ آؤ، معلوم یہ ہوا کہ اللہ تک پہنچ تو سکتے ہیں، اللہ سے محبت بھی کر سکتے ہیں، مگر پہنچا جائے گا دامن رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے، رسول اللہ کے واسطے سے، فتبعونی ان کے پیچھے پیچھے چلو۔ اب یہاں دیکھیے، ایک یہ تھا کہ اللہ رب العالمین فرماتا ہے فتبعونی، کہہ دیجئے فالو می، فتبعونی اتباع کرو، اتباع کرنا ہے فالو می، میرا میری پیروی کرو، میرا اتباع کرو، یہ نہیں فرمایا کم بسائڈ می، یہ نہیں فرمایا کہ میرے ساتھ آؤ، یہ نہیں کہا میرے ساتھ چلو، یہ بھی نہیں کہا، یہ فرمایا میرے پیچھے آؤ۔ معلوم یہ ہوا کہ رسول کے برابر اگر چلیں گے تو رستہ نہیں ملے گا، رسول سے آگے چلیں گے تب بھی نہیں ملے گا، نہیں ملے گا۔ اس لیے ایک قرآن مجید و فرقان حمید میں اللہ رب العالمین سورة الحجرات میں ارشاد فرماتا ہے، اور شروع ہوتی ہے رب العالمین جل جلالہ عمن والوہ ارشاد فرماتا ہے یا ایوہ الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، اللہ سے اور اس کے رسول سے آگے مت بڑھو، لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، تو مطلب یہ ہوا کہ رسول اللہ کے آگے بھی نہیں چل سکتے، رسول اللہ کے ساتھ بھی نہیں چل سکتے، اس لیے کہ رسول کا مقام بہت بلند ہے، آپ رسول سے آگے کیسے بڑھ سکتے ہیں، ناممکن، جن سے آگے فرشتے نہیں بڑھے ان سے آپ کیسے بڑھ سکتے ہیں؟ آپ نے غور کیا شب معراج میں بخاری شریف کی ہم حدیث سنتے ہیں تو اس میں یہ آتا ہے بخاری شریف کی حدیث کہ حضرت جبرائیل جب سدرۃ المنتہا پر پہنچے تو میرے آقا حضور پرنور سید العالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے جبرائیل آؤ، تو فرمایا یا رسول اللہ یہ سدرۃ المنتہا ہے، سدرۃ المنتہا اس مقام کا، اس جگہ کا نام ہے، وہاں درخت ہے، بیری کا درخت ہے، تو کہا اے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم بس اس مقام سے میں آگے نہیں جا سکتا، یہ میرا مقام ختم ہو گیا۔ تو وہ پہلے بھی جبرائیل رسول اللہ کے پیچھے پیچھے چل رہے تھے، اور جب سدرۃ المنتہا آیا تو جبرائیل کا مقام وہاں ختم ہو گیا، اور اس سے جبرائیل کا مقام جہاں ختم ہوتا ہے وہاں سے پھر مقام مصطفیٰ کی ابتدا شروع ہوتی ہے سدرۃ المنتہا پر۔ اس سے پہلے نبیوں کا مقام ختم ہو گیا، نبیوں کا مقام آسمانوں پر ہے، پہلے آسمان پر، دوسرے آسمان پر، تیسرے آسمان پر، چوتھے آسمان پر، پانچویں آسمان پر، جیسے کہ بخاری شریف میں تفصیل آتی ہے، تمام نبیوں کا مقام ختم ہوا تو پھر فرشتوں کے بھی مقام ختم ہو گئے، جہاں سب کے مقام ختم ہو گئے وہاں سے پھر مقام مصطفیٰ کی ابتدا شروع ہوتی ہے۔ جبرائیل جہاں، پرے جبرائیل بھی جہاں، تو حضور نے فرمایا جبرائیل چلو بھی، تو کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
اگر میں ذرا سا بھی آگے بڑھ جاؤں گا تو تجلی سے جل جاؤں گا، اس سے آگے نہیں چل سکتا. اللہ کے نور کی جو ہیٹ ہے، اللہ کے نور کی جو گرمی ہے، اس روشنی، اللہ کے نور کی جو تجلی ہے، اس تجلی سے جل جاؤں گا. فروغ تجلی بس سوزک پر جل جاؤں گا، آگے نہیں جا سکتا. یہ آگے کا جو مقام ہے، یہ مقام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. آپ چلیے آگے، میں آپ سے آگے نہیں بڑھ سکتا. تو جبرائیل اگر رسول اللہ سے آگے نہ بڑھ سکے، کوئی نبی رسول اللہ سے آگے بیت المقدس میں نہ بڑھ سکا، تو پھر امتی رسول اللہ سے آگے کیسے بڑھ سکتا ہے؟ نہیں بڑھ سکتا، کوئی سوال ہی پیدا نہیں. اب آگے چلیے، تو آگے بھی نہیں چل سکتے، نبی کے آگے بھی نہیں بڑھ سکتے، نبی کے ساتھ بھی نہیں چل سکتے ساتھ. اس لیے حضور پرنور سید العالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے صحابہ چلتے تھے، پیچھے پیچھے چلتے تھے. ساتھ اگر چلے آدمی تو بھی بے ادبی ہے. حضور پرنور سید العالمین محمد رسول اللہ کے ساتھ اگر رہے تو بھی بے ادبی ہے. اس لیے اللہ رب العالمین فرماتا ہے قرآن شریف کی آیت سورہ آل عمران میں، پھر غور کیجئے، رب العالمین جل جلاله عمنا والو ارشاد فرماتا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ، اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے، اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو اللہ سے محبت کرنے کا رستہ ہے، طریقہ ہے، میں ہوں، میری طرف آؤ، میرے پیچھے آؤ. فرما دیجئے فتبعونی یحببکم اللہ، اگر تم میرے پیچھے آؤ گے تو اللہ تم سے محبت کرے گا. معلوم ہوا نبی کے پیچھے رہنا ہے، نبی کے برابر نہیں رہنا ہے، نبی کے آگے بھی نہیں رہنا ہے، نبی جیسا بھی نہیں ہو سکتے، نبی کے آگے بھی نہیں ہو سکتے، نبی کے پیچھے اگر رہیں تو پھر کیا ہوگا؟ رب العالمین جل جلالہ عمنا والو ارشاد فرماتا ہے فتبعونی یحببکم اللہ، اگر تم رسول اللہ کے برابر آؤ گے تو رسول اللہ کے برابر اگر آؤ گے تو جہنمی ہو جاؤ گے، رسول اللہ سے اگر آگے آؤ گے تب بھی جہنمی ہو جاؤ گے. اس لیے کہ برابری کا دعویٰ جو ہے وہ شیطان نے کیا تھا. جب شیطان سے کہا گیا کہ سجدہ کرو تو سب سے پہلا برابری کا دعویٰ کرنے والا شیطان، اس نے کہا جناب میں تو حضرت آدم کو سجدہ نہیں کر سکتا. انہوں نے کہا کیوں؟ اللہ رب العالمین نے فرمایا، یہ قرآن شریف کی آیات طیبات ہیں، میں تو ان کا ترجمہ کر رہا ہوں. رب العالمین جل جلالہ عمنا والو ارشاد فرماتا ہے اسجدوا لآدم، آدم کو سجدہ کرو. فسجدوا، سب نے سجدہ کیا الا ابلیس، ابلیس نے انکار کر دیا. تو سب سے پہلا انکار کرنے والا شیطان تھا، اس نے سب سے پہلے کہا پا ایکسپٹے، سب سے پہلے اس نے کہا میں نہیں قبول کروں. الا ابلیس، ابلیس نے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا. کیا بات تھی، کیا کہا ابلیس نے، آرگومنٹ کیا تھے؟ رب العالمین جل جلالہ عمنا والو ارشاد فرماتا ہے ابلیس نے کہا خلقتنی من نار وخلقتہ من طین، اے اللہ تو نے مجھ کو آگ سے پیدا کیا اور حضرت آدم کو مٹی سے پیدا کیا، میں سپیریئر ہوں، میں سپیریئر ہوں. رب العالمین جل جلالہ عمنا والو ارشاد فرماتا ہے اور ریزن کیا تھا؟ ابا واستكبر وكان من الكافرين، شیطان نے انکار کیا اور تکبر بھی کیا، اس کو بڑا فخر تھا. شیطان کو بڑا فخر تھا کاہے پر؟ کہ اللہ رب العالمین کے سجدے کرتا رہا. تو شیطان کو اپنی نماز سجدوں پر بڑا فخر تھا، شیطان کو اپنی عبادت پر بڑا فخر تھا، شیطان کو اپنے پہلے پیدا ہونے پر بڑا فخر تھا، شیطان کو اپنے آگ سے پیدا ہونے پر فخر تھا، سپیریورٹی تھی، سپرمیسی تھی. تو اللہ رب العالمین جل جلالہ عمن والہ نے ارشاد فرمایا اخرج منہا، ایک تو یہ کہ انسان کو غرور نہیں کرنا چاہیے، تکبر نہیں کرنا چاہیے، عبادت کا غرور نہیں ہونا چاہیے، سجدوں کا غرور نہیں ہونا چاہیے، اور سجدوں کی اور عبادت کی وجہ سے یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ میں سپریم، مجھ کو سپرمیسی حاصل، یہ نہیں تصور آنا چاہیے. انسان کو ہمیشہ تواضع، انکساری اور عاجزی سے رہنا چاہیے، اور کبھی اپنے دولت پر،
اپنے مکانوں پر، اپنی عبادت پر، اور اپنے مال و دولت پر، اپنے بزنس پر، اپنی ٹریڈ پر، اپنی تجارت پر، اپنی زمینوں پر، تبسمے پر فخر نہیں کرنا چاہیے، اور یہ سوچنا چاہیے کہ سب اللہ کا ہے، اللہ مالک الملک ہے، وہی عزت دیتا ہے، وہی ذلت دیتا ہے، یہ اسی کا ہے، فخر نہیں ہونا چاہیے۔ چنانچہ شیطان اپنی اسی فخر کی وجہ سے مارا گیا کہ مجھ کو تو آگ سے پیدا کیا، میں سپیریئر ہوں۔ رب العالمین کو یہ بات ناپسند ہے۔ اللہ اسی لیے قرآن مجید و فرقان حمید میں ایک مقام پر رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، رب العالمین جل جلالہ عمن والو ارشاد فرماتا ہے، واللہ لا يحب المتکبرین۔ اللہ رب العالمین جل جلالہ عمن والو تکبر کرنے والوں کو، فخر اور غرور کرنے والوں کو ناپسند کرتا ہے۔ نہ اپنے علم کا فخر ہونا چاہیے، نہ اپنی عقل کا فخر ہونا چاہیے، نہ اپنی دولت کا غرور ہونا چاہیے، کسی چیز کا بھی نہیں ہونا چاہیے۔ ہر مقام پر، ہر جگہ ہمبل ہونا چاہیے، بہت ہی تواضع اور انکساری اور عاجزی۔ اور جو بندہ عاجزی اور انکساری کرتا ہے، اللہ رب العالمین اس کے رتبوں کو بلند فرماتا ہے۔ چنانچہ حدیث شریف میں حضور پرنور سید العالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من تواضع للہ رفعہ اللہ، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے تواضع کرتا ہے، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے عاجزی کرتا ہے، ہمبل بنا رہتا ہے، اور یہ سمجھتا ہے کہ جو کچھ ہے اللہ کی طرف سے، جو اللہ تبارک و تعالیٰ جو عاجزی کرتا ہے، انکساری کرتا ہے، اللہ رب العالمین اس کو پسند کرتا ہے اور پھر اس کے درجوں کو بلند فرماتا ہے۔ تو ابلیس نے سب سے پہلے یہ کیا، اللہ رب العالمین جل جلالہ عمن والہ کو یہ بات ناپسند تھی۔ ابلیس تھا جس نے انکار کیا اور یہ کہا کہ یہ آدم کی پیشانی میں جو نور چمک رہا ہے، میں اس سے پہلے ہوں، اس نور کو میں کیسے سجدہ کروں، اس نور نے تو میرے سامنے کوئی سجدہ نہیں کیا، میں تو بہت پہلے سے سجدہ کر رہا ہوں۔ اس کو خبر نہیں تھی کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی پیشانی میں جو نور چمک رہا تھا، اس نور، وہ نور جن سے بھی پہلے تھا، وہ نور جنوں سے بھی پہلے تھا، وہ نور آسمانوں سے بھی پہلے تھا، وہ نور زمین سے بھی پہلے تھا، وہ نور تمام نبیوں اور رسولوں سے پہلے تھا، وہ نور تھا نور محمدی صلی اللہ علیہ وسلم۔ شیطان گیا، شیطان مارا ایک سجدے کے نہ کرنے پر، گیا شیطان مارا ایک سجدے کے نہ کرنے پر۔ گر ہزاروں برس اس نے سجدے میں سر مارا تو کیا مارا، ایک سجدہ نہ کیا، اور ہزاروں برس اگر سجدے میں سر مارتا رہا تو کیا ہوا اس سے، ایک سجدہ نہ کرنے پر مارا گیا۔ تو اللہ رب العالمین جل جلالہ عمن والہ ارشاد فرماتا ہے، حضور پرنور سید العالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رستے سے آؤ، اور جب اس رستے سے آؤ گے تو کیا ہوگا، رب العالمین جل جلالہ عمن والہ ارشاد فرماتا ہے، فاتبعونی یحببکم اللہ۔ ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ میں اللہ کا محبوب بن جاؤں، تو اللہ فرماتا ہے جو ہمارے محبوب حضور پرنور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے آئے گا، پیچھے آئے گا، وہ اللہ اس کو محبوب بنا لیتا ہے۔ جو برابری کا دعویٰ کرتا ہوا آئے گا وہ مارا جائے گا، جیسے شیطان مارا گیا۔ جو آگے آئے گا مارا جائے گا، مارا جائے گا، ختم ہو جائے گا، جہنم میں جائے گا۔ جو برابر سے آئے گا جہنم میں جائے گا، جو پیچھے آئے گا دامن مصطفیٰ کو تھام کر آئے گا۔ اللہ رب العالمین فرماتا ہے ہم اسی کو پسند کرتے ہیں، اور ہمارے محبوب کے پیچھے آئے گا تو محبوب ہمارے، یعنی ہم اپنے محبوب مصطفیٰ کو چاہتے ہیں، تو جب مصطفیٰ کو چاہتے ہیں جو ان کے پیچھے آئے گا اس کو بھی چاہیں گے، وہ بھی محبوب بن جاتا ہے۔ یحببکم اللہ، یہی مضمون قرآن مجید و فرقان حمید میں ارشاد فرمایا، اللہ اس سے محبت فرمائے گا، یحببکم اللہ، اللہ تم سے محبت فرمانے لگے گا، صلی اللہ علی حبیبہ وصحبہ وسلم۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ اللہ رب العالمین جل جلالہ وعمن والہ نے مقام محمدی کو کتنا بلند فرمایا۔ چنانچہ دیکھیے حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم کے ادب کو کتنا بلند و بالا فرمایا کہ ایک مقام پر ارشاد فرمایا کہ حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم نے
آواز دی اپنے ایک صحابی رسول کو اور فرمایا ادھر آؤ. حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں تھے اور مسجد کے اندر جب آواز دی تو وہ صحابی نماز ادا فرما رہے تھے. جب ان صحابی نے, اب جیسے مسجد نبوی کے اندر جیسے یہاں ستون ہیں, یہ تھم بنے ہوئے ہیں, یہ پلرز ہیں, ایسے ہی پلرز مسجد نبوی کے اندر بھی تھے. تو یہ پتھر کے ہیں, وہ کھجور کے درخت کے پلر تھے. وہیں ایک پلر کے ساتھ ساتھ ایک صحابی رسول اللہ نماز پڑھ رہے تھے. اللہ کے محبوب حضور پرنور سید العالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان کو آواز دی تو وہ اس آواز پر نہیں آئے. بعض نے فرمایا وہ ابی بن کعب رضی اللہ عنہ تھے, بعض نے فرمایا وہ کعب بن ابی رضی اللہ عنہ تھے, ابی بن کعب تھے, بہرحال نہیں آئے. تھوڑی دیر کے بعد وہ آئے اور کہا لبیک وسعدیک یا رسول اللہ, میں حاضر ہوں اے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم, حضور آپ نے آواز دی تھی, کہاں آواز دی تھی تو تم آئے نہیں. حضور مسجد میں ایک طرف کونے میں تشریف فرما تھے, وہ صحابی ادھر دور تھے. تو حضور نے فرمایا تم آئے نہیں, ہم نے آواز دی تھی, کہا سنا نہیں تھا. کہا حضور سنا تھا مگر میں نماز پڑھ رہا تھا, مگر میں نماز پڑھ رہا تھا. سبحان اللہ, ہونا یہ چاہیے تھا. جب ظاہر ہے اگر نماز کوئی شخص پڑھتا ہوا ہو تو ظاہر ہے اگر نماز میں کوئی بول پڑے تو نماز میں بولنے سے کیا ہوگا, نماز جاتی رہتی ہے. اس لیے کہ کلام جو ہے نماز میں مفسد نماز ہے. اگر نماز میں بات کر لی تو فاسد ہو جاتی ہے نماز, پھر دوبارہ نئے سرے سے دہرانی ہوگی. تو صحابی نے کہا یا رسول اللہ میں کیسے جواب دیتا, میں تو نماز پڑھ رہا تھا. تو فرمایا نہیں, اگر میری آواز ایسے وقت میں جب تم اللہ کی عبادت کر رہے ہو, نماز پڑھ رہے ہو, اگر میری آواز اس وقت بھی تمہارے کانوں میں پہنچے تو میری آواز سن کر فوراً میرے پاس آؤ. کیا تم نے نہیں سنا اللہ رب العالمین کیا فرماتا ہے قرآن میں؟ اب آیت سنیے, یہ مسئلہ قرآن کا ہے, یہ مسئلہ حدیث کا ہے, یہ مسئلہ کوئی قصہ اور کہانی اور حکایت نہیں ہے. اس لیے کہ یہ مقام محمد رسول اللہ کی بات ہے, عظمت محمد رسول اللہ کی بات ہے. اور اللہ کو اپنے محبوب کی عزت کتنی پسند ہے کہ اللہ کے محبوب کی آواز پر اگر کوئی جواب نہ دے تو یہ بھی بہت بڑا گناہ ہے اللہ کے دربار میں, وہ بھی شیطان بن جاتا ہے اگر جان بوجھ کر کرے. رب العالمین جل جلالہ امن والو ارشاد فرماتا یا ایہا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم. نواسی پارہ سورۃ الانفال تیسرا رکوع ہے. اللہ رب العالمین اس سورت میں ارشاد فرما رہا ہے اے ایمان والو استجیبوا للہ, اللہ کی پکار پر لبیک. وللرسول, اللہ کے رسول مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جب بلائیں تو فوراً رسول اللہ کے دربار میں حاضر ہو. کوئی بھی کام کر رہے ہو, نماز پڑھ رہے ہو تو, گھر کے اندر ہو تو, جس مقام پر بھی ہو, رسول اللہ کی آواز سن کر ہر چیز کو چھوڑ کر پہلے دربار محمدی میں حاضر ہو. تو مسئلہ لوگوں نے کہا تو نماز تو پھر ٹوٹ جائے گی. ان کا نہیں, نماز نہیں ٹوٹے گی, نماز نہیں ٹوٹے گی. اگر رسول اللہ نے بلایا اور تم گئے اور پوچھا کہ یا رسول اللہ فرمائیے کیا حکم ہے, اور پوچھنے کے بعد وہ کام پورا کر دیا تو جہاں سے نماز چھوڑ کر گئے تھے پھر وہیں سے نماز شروع کرو. مثلا آپ چار رکعت کی نیت تھی, آپ دوسری رکعت میں تھے کہ حضور پرنور محمد رسول اللہ کی آواز پہنچی, تو جیسے ہی آواز کو سنا فوراً چلے جائیے, رسول اللہ سے کام پوچھئے, جو کام وہ بتائیں وہ کیجئے, پھر جہاں سے دوسری رکعت سے نماز چھوڑ کر گئے تھے پھر وہیں سے شروع کر دیجئے اور چار رکعت پوری کر لیجئے. اس لیے کہ جتنی دیر تک آپ دربار ہیں
اس کے معنی یہ ہے کہ اتنی ہی دیر تک آپ اللہ کے دربار میں حاضر رہے ہیں۔ رسول اللہ حضور پر نور کی آواز پر لبیک کہو، یہ قرآن مجید و فرقان حمید کی آیت ہے، پھر غور کیجیے اس یہ بلانے کے، رسول اللہ کی پکار پر کیوں جواب دو؟ رب العالمین جل جلالہ من والو ارشاد فرماتا ہے استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم، اللہ کے رسول کی پکار پر جواب دو، نماز بھی چھوڑ دو اور دربار مصطفیٰ میں حاضر ہو، رسول اللہ سے بات کرو۔ رسول سے بات کرنا گویا کہ اللہ سے بات کرتے رہنا ہے۔ وہ جتنی دیر وہاں رہو گے دربار محمدی میں، جو ٹائم کاؤنٹ ہوگا وہ دربار اللہ کے حساب میں اور رسول کے حساب میں جمع ہوتا رہے گا، وہ بات ایک ہی ہے، اکاؤنٹ الگ نہیں ہے۔ اور یہ بلانے پر لبیک کیوں کہو؟ لما یحی،